हाय सलाम नमस्ते सत श्री अकाल, दिस इज मी तरनजीत सिंह विद योर फेवरेट प्रोग्राम हरदिन बोले पाकिस्तान। वी बीन देयर इन द नॉर्थ, हमने आपको दिखाई माउंटेन्स, हमने आपको बहते हुए दरिया दिखाए, जंगल दिखाए, खूबसूरत वैलीज दिखाई और बताया कि आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं, किन खूबसूरत मकामात को एक्सप्लोर कर सकते हैं, अपना टूर बना सकते हैं और कल्चर को भी दिखाया कि लोग कैसे रहते हैं, क्या उनकी लिविंग सेविंग है, क्या उनकी खूबसूरती है। लेकिन यहाँ कहानी खत्म नहीं होती और हम नॉर्थ से साउथ आ चुके हैं। साउदर्न एरियाज की अपनी खूबसूरती है, एक लाइन जिसको हम कहते हैं कि साहिल की पट्टी या कोस्टल लाइन जो है ये बहुत फैली हुई है, तकरीबन 1000 किलोमीटर है। ये जो 778 किलोमीटर की जो साहिल की पट्टी है बलूचिस्तान में, इसमें 178 किलोमीटर लसबेला और 600 गवादर के साथ है। बहुत खूबसूरत जगह है यहाँ पे, जगह जगह पे आपको रुकना पड़ेगा, खूबसूरत नजारे हैं। मैं भी मजा लेता हूँ, आपको भी दिखाता हूँ, बिकॉज ये आपका फेवरेट शो बन चुका है। हम जहाँ जाते हैं खूबसूरत जगह दिखाते हैं, फिर आप भी तारीफ करते हैं, पूरी दुनिया से जो लोग आते हैं वो भी तारीफ करते हैं, नजारे लेते हैं। बाहर निकले तो हफ्ते होते हुए गडानी का ये बीच बिल्कुल नेचुरल लगता है। समंदर का ये गहरा पानी बगैर किसी शोर के बिल्कुल नीला आपको नजर आएगा। कराची से डे विजिट पर आप गडानी आ सकते हैं, बच्चों को लेके, फैमिली को लेके, दोस्तों के साथ आके एक दिन पिकनिक का मना सकते हैं, किसी पहाड़ी पे बैठ के वो खाना जो अपने साथ आप बना के लाए होंगे वो खा सकते हैं और नेचुरल व्यू का मजा ले सकते हैं। अगर आप रिहाइश रखना चाहते हैं तो यहाँ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का एक गेस्ट हाउस मौजूद है। तो ये एक पॉइंट है, पिकनिक पॉइंट गडानी बीच का। यहाँ पे आपको स्पीड बोट नजर आएंगी, लोग नजर आएंगे, फैमिली, बच्चे पानी की तरफ जाते हैं। पानी का बड़ा खूबसूरत व्यू है, क्लियर क्रिस्टल पानी है, आपको ब्लूइश और ग्रीनिश शेड नजर आएगा पानी का। उसके अलावा ये ऊंट भी मौजूद है, छोटे छोटे राउंड लेते हैं लोग। तो जस्ट 50 किलोमीटर फ्रॉम कराची जरूर आए, पिकनिक डे मनाएं, बहुत खूबसूरत पानी आपको नजर आएगा, स्पीड बोट्स है, बच्चों के लिए ये ऊंट भी मौजूद है। मैं कहता हूँ जब बच्चा अंदर से जिंदा ही कर लवा तो चाचा जी छोटा सा राउंड मरवा देना और उसके बाद हम स्पीड बोट पे चलेंगे।
قائد اعظم نے فرمایا، اسلامی حکومت کے تصور کا یہ امتیاز پیش نظر رہنا چاہیے کہ اس میں اطاعت اور وفاداری کا مرجع خدا کی ذات ہے، جس کی تعمیل کا عملی ذریعہ قرآن مجید کے احکام اور اصول ہیں۔ ہاں جی، ایڈونچر کے بڑے بڑے طریقے ہیں۔ اگر آپ پہاڑوں میں چلے جاتے تو جیپوں کے ذریعے اونچے مقام تک چڑھنا ایڈونچر ہے، میں نے کیا ہے، اگر بولے پاکستان نے دکھایا ہے۔ کہیں پہ جہاں پہ گاڑیاں نہ پہنچ سکے، خچروں کے ذریعے، گھوڑوں کے ذریعے پہنچنا ہوتا ہے، وہ بھی ہم نے کیا ہے۔ تو اب جب سمندر کی بات آئے تو وائی ناٹ سپیڈ بوٹ، میں نے چھوٹے سے ساحل پہ واک بھی کی اونٹ کے ذریعے۔ تو ابھی ہمارے کپتان صاحب موجود ہے، ہمارے نوے کپتان ہیں، ایک پراپر پٹولا کے کپتان، ایک یہ کپتان ہے۔ اسپیڈ بوٹ کا تھوڑا سا مزہ لیتے ہیں۔ ویسے یہ پانی بہت صاف ہے، آپ پینٹ اوپر کر کے پانی میں آ سکتے ہیں، کسی حد تک پریونٹیو میئر کو سامنے رکھتے ہوئے۔ تو میں تو وہ نہیں کروں گا، لیکن اسپیڈ بوٹ کا مزہ لوں گا، کیونکہ جہاں تک میری نظر جا رہی ہے مجھے بالکل لش گرین صاف ستھرا پانی نظر آ رہا ہے، تو مزہ لیتے ہیں۔ ہاں صاحب، ذرا اسپیڈ بڑھائیں۔ گڈ نظارہ ہے، آئی وڈ سے سجیسٹ ٹو ایوری ون کہ آپ جب آئیں تو ٹیک 20-25 منٹ، اور آپ یہ گڈانی بیچ کے ساتھ یہ جو فلو ہے اس میں اسپیڈ بوٹ کا مزہ ضرور لیجیے گا۔ کھانے کی چیزیں لائیے گا، ابا سے ڈائٹ ہے گیا، کسی ضرور آؤ، انجوائے کرو، اور آپ کو بڑا اچھی ریفلیکشن ملے گی سورج کی روشنی کی بھی۔ شام کے وقت جب سورج ڈوبتا ہے تو بھی ایک الگ نظارہ ہوتا ہے۔ انجوائے مائی فل۔ میرے کپتان جی پیچھے چلے گئے، اب واپسی کی طرف مڑ رہے ہیں۔ اسپیڈ بڑھاؤ کپتان صاحب، اسپیڈ بڑھاؤ۔ اتنا بڑا جہاز، ہوئے اتنا بڑا، ہم نے تو یہ جہاز جو ہے وہ فلموں میں دیکھے یا پھر ہم نے کچھ ویژلز میں دیکھے، لیکن لائف دیکھے اتنا بڑا جہاز، واہ۔ یہ گڈانی کا شپ بریکنگ یارڈ ہے، اور یہ دنیا کا تیسرا بڑا بریکنگ یارڈ ہے۔ 132 پلاٹ ہے یہاں پہ، جہاں پہ جہازوں کو ڈسمینٹل کیا جاتا ہے۔ 10 کلومیٹر کے ریڈیس پہ یہ پھیلا ہوا ہے، اور کہیں تو یہ اکنامیکل ہب بھی ہے، یہاں سے اکانومی جنریٹ ہوتی ہے،
جہاز آتے ہیں پوری دنیا سے پرچیز کیا جاتے ہیں، وہ جہاز جو کہ زیادہ دیر نہیں چل سکتے، اب ان کی لائف پوری ہو چکی ہے، یہاں لائے جاتے ہیں، پھر اس کو یہاں ڈسمینٹل کیا جاتا ہے، اسکریپ کیا جاتا ہے۔ ہوتا کچھ یوں ہے کہ جو جہاز اپنی لائف پوری کرے پھر ان کو پارک کیا جاتا ہے، ایک پروسیس کے ذریعے اس کو کھولا جاتا ہے، اس سے لوہا نکالا جاتا ہے، اسٹیل نکالا جاتا ہے، لکڑی نکالی جاتی ہے، اور یہ 250 مزدور اس کے اوپر کام کرتے ہیں۔ جو نکالا جاتا ہے وہ کہیں لوہے کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، کہیں لکڑی استعمال ہوتی ہے، کہیں اسٹیل مل کو جاتا ہے، پھر کچھ ایسے پرزے جو کہ بالکل ڈائریکٹلی دوبارہ کسی نئی شیپ میں کسی نئی جہاز میں لگ سکتے ہیں۔ تو یہ پورا پروسیس جو ہے 4 مہینے اس طرح کا بڑا جہاز لیتا ہے۔ یہ جو ہمارا گڈانی بریکنگ یارڈ ہے، یہ تقریباً 1980s میں اپنے پیک پہ تھا اور دنیا کا سب سے بڑا تھا، اور ایک ٹائم 30,000 امپلائیز یہاں کام کرتے تھے۔ اسپاٹ آن، میں چاہ رہا تھا کہ شام کے وقت جب سورج گرنے لگے میں کسی بیچ پہ پہنچوں، خوبصورت نظارے کا مزہ لوں، دکھا سکوں۔ ڈام سم یعنی اس مقام کا نام ہے، 90 کلومیٹر فرام کراچی اینڈ 40 کلومیٹر فرام گڈانی۔ یہ جو پورٹ ہے یہ تقریباً پاکستان کا 4th بڑا پورٹ ہے، اور ابھی بھی کارآمد ہے، آپ کو لوگ نظر آئیں گے، کچھ سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں۔ کراچی سے کچھ زیادہ ٹائم نہیں لگتا، اگر آپ اپنی گاڑی بھی نکلے تو 1.5-2 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں۔ بہت سے دوستوں کو جانتا ہوں جو یہاں آتے ہیں، میں نے سنا تھا کہ سومیانی بیچ سے آپ کو بڑا خوبصورت نظارہ ملے گا۔ اب آ پہنچا ہوں، شام کا وقت ہے، بالکل سورج گرنے کو ہے۔ ٹیک اے ویو، ہوتے ہیں رہنما اپنی جماعت سے کیا لائے ملا، ایک پولیٹیکل لڑائی ہے اور ایک لیگل لڑائی۔ میں منسٹر ہوں اور میں سارے کیبنٹ میں بیٹھا ہوں اور میری پرفارمنس ریویو ہو رہی ہو اور اٹس ناٹ اپ ٹو دا مارک، میں تو آئی فیل ویری بیڈ۔ ہم سگنلنگ ٹھیک دیں پاکستان کے بارے میں، اینڈ ایز ہی یوز دا ورڈ کے وی ہیو ٹو کنوے کے پاکستان از اوپن فار بزنس۔ کیا اس پہ تھرسٹ کیا تھا آج کی یہ 2 روزہ کانفرنس؟ ہم اپنی جو ڈپلومیسی یا سفارتکاری ہے اس کے اندر اکنامکس جو ہے وہ ایک میجر پورشن ہو، ایگزٹ کنٹرول لسٹ ہے اس میں ڈالنے کے 2 طریقے ہیں، ایک تو ہے عدالت کے حکم پہ، دوسرا وہ تحقیقاتی ادارے جو اس جرم کی تفتیش کر رہے ہیں وہ کسی کے لیے بھی ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ اسے ایگزٹ کنٹرول لسٹ پہ لے ڈال دیا جائے۔
صبح مارننگ ہو چکی ہے, بہت اچھی جو سورج کی روشنی وہ پڑ رہی ہے, اور ویسے یہ مقام ہے اتھل جو کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر لس بیلا کا. ایز کمپیئر ٹو ادر لینڈ آف بلوچستان یہ آپ کو پلین لینڈ ملے گی. یہاں پہ چیکو کیلا اویلیبل ہوتا ہے, اس کے علاوہ فصلیں بھی ہوتی ہیں, یہاں پہ اچھی زمین ہے. اور آگے کا سفر کچھ یوں ہے کہ ہم بیلا جائیں گے, وہاں کیو سٹی ہے, ہسٹوریکل سائٹس ہے وہ دیکھیں گے, 60 کلومیٹر فرام ہیئر, اچھا روڈ ہے, کمیونیکیٹ کر رہا ہے. تو چل آگے بڑھتے ہیں, سانو گڈی تے بلا کے ساڑے کپتان جی کتنے رہ گئے, کپتان جی کتنے ہو, وہ نیڑے ہے, چلو جی تسی بھی آ جاؤ نال. لس بیلا دو الفاظ کا مجموعہ ہے, لس کا مطلب میدان یعنی پلین ایریا, جبکہ بیلا کا مطلب جنگل ہے. لس بیلا کا ضلع پہاڑوں اور میدانوں پر مشتمل ہے. لس بیلا کو 3 جون 1954 کو ضلع کا درجہ دیا گیا. اس کے شمال میں خوزدار, مشرق میں صوبہ سندھ کا ضلع دادو اور کراچی, جبکہ مغرب میں بحیرہ عرب اور گوادر واقع ہے. ایک تاریخی شہر ہے, اور 1948 سے پہلے ڈسٹرکٹ لس بیلا جو ہے ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہوا کرتی تھی, لیکن 1948 میں والی آف بیلا جام غلام قادر نے اس کا الحاق پاکستان سے کرایا, اور اس کے بعد یہ پاکستان کا حصہ بنا. اور میرے پیچھے جو بلڈنگ ہے یہ جرگہ حال ہوا کرتا تھا, اور یہاں پہ اسٹیٹ کے فیصلے ہوا کرتے تھے. یہاں کے لوگ موسٹلی لاسی لینگویج بولتے ہیں, اس کے علاوہ بلوچی اور براہوی لینگویج بولنے والے بھی آپ کو ملیں گے. یہ تاریخی شہر اس لیے بھی ہے کہ محمد بن قاسم جب انٹر ہوئے تو یہاں سے انٹر ہوئے تھے, اور اس کے علاوہ الیگزینڈر دا گریٹ جب ہندوستان کو فتح کر کے جا رہے تھے تو یہاں سے گزر کے گئے تھے. ایک جنرل جو محمد بن قاسم صاحب کے ساتھ ہوا کرتے تھے, جنرل ہارون, ان کا مقبرہ بھی یہاں موجود ہے, اور یہ پھیلی ہوئی آبادی ہے, گھر بھی ہے. بیلا بلوچستان کا سب سے بڑا ضلع ہے, اور اس کی 8 تحصیلیں ہیں. بہت سی ندی نالے پہاڑوں سے اترتے ہیں اور سمندر میں جا ملتے ہیں. اس ضلع میں بلوچستان کے 2 بڑے دریا پرالی اور حب دریا ہیں. بیلا شہر سے نکلیں تو ایک سڑک آپ کو غاروں کے شہر تک لے کے آئے گی. اگر آپ کے پاس 4x4 ہے تو آپ غاروں کے شہر تک آسانی سے آ سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کے پاس ایک نارمل گاڑی ہے تو آپ کو آدھا گھنٹہ پیدل چل کے اس غاروں کے شہر کی طرف آنا ہوگا.
میں تو غار سے اس کے اندر آ گیا. ہوئے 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 ایک دو تین چار وہ تو پورا شہر یہ غارہ نہ ہے. واقعی ہم نے بہت سے شہر دیکھے ہوتے, بڑی بڑی بلڈنگ ہیں, پھیلی ہوئی آبادی, لیکن یہاں پہ شہر ہے پورا غاروں کا. پہاڑ کے اندر چھوٹے چھوٹے آپ کو کمرے نظر آتے ہیں, سوراخیں نظر آتی ہیں, لیکن جب قریب جاتے تو آپ کو پتہ چلتا ہے یہ تو کسی رہائش کے لیے استعمال ہوا ہے. اور تاریخ بھی بتاتی ہے کہ یہ جو جگہ تھی بدھ مت کے ماننے والوں نے آباد کی, یہاں وہ رہتے تھے اور عبادت بھی کرتے تھے. اور دوسری ایک روایت یہ ہے کہ یہاں ایک مائی رہتی تھی گندرانی کے نام سے, انہوں نے نیگیٹو فورسز سے, شیطانوں سے آبادی کو بچایا, لوگوں کو بچایا, اپنی جان کی قربانی دی, تو اس کے نام سے اس کو منسوب کیا جاتا ہے اور اس کو مائی پیر کہتے ہیں. تو یہ ایک پورا شہر ہے اور کہا جاتا ہے کہ ایک زمانے میں 1500 غاریں یہاں ہوا کرتی تھی. 175 کلومیٹر فرام کراچی, 20 کلومیٹر فرام لسبیلا یہاں پہ آئیں گے. پہاڑوں کے اندر آپ کو چھوٹے چھوٹے کمرے نظر آئیں گے, لیکن جب آپ قریب جائیں گے تو آپ کو فیل ہوگا کہ یہ شہر ہے. اور FIC تو یہ کہیں نہ کہیں ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہے. آج ہم ماڈرن ٹائم میں کنسٹرکشن کرتے ہیں تو گھر کو کنیکٹ کرتے ہیں, بلڈنگ کو کنیکٹ کرتے ہیں, لیکن اس زمانے کے لوگوں نے اس کو کنیکٹ کیا. تو ایک کمرہ دوسرے کمرے سے کنیکٹڈ ہے. کچھ آپ کو لگے گا جیسے ڈرائنگ روم رہ چکا ہے کسی کا, کچھ لگے گا کہ کہیں کوئی بیٹھتے تھے, کہیں کچھ کھانا کھاتے تھے. تو پورا شہر ہے اور ایسا عجوبہ شہر دیکھنے والا تو بنتا ہے. اور ہم اسی لیے پہنچے, ایڈوائس فور یو آل گائز, آئے اس ایسے شہر کو بھی دیکھے جہاں انسان نہیں رہتے اب لیکن غاریں ہیں اور کسی زمانے میں یہاں انسان رہتے تھے. ویری ڈفرنٹ ایکسپیرئنس ان بلوچستان, جہاں میں ڈفرنٹ جگہوں پہ گیا ہوں, ڈفرنٹ ایکسپیرئنس گین کرتا ہوں, خود بھی انجوائے کر لیتا ہوں اور آپ لوگوں کو بھی دکھا دیتا ہوں کہ ایسے بہت سے خوبصورت جگہیں آپ کے لیفٹ رائٹ پہ اور آپ کی کنٹری میں اویلیبل ہے جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. بلوچستان ایک خوبصورت لینڈ ہے, لوگ بہت اچھے ہیں, بہت رچ کلچر ہے, اس کے علاوہ بہت کچھ نظارے ہیں دیکھنے کو. سفر بلوچستان کا چلتا رہے گا لیکن نیکسٹ ایپیسوڈ تک. اور آپ سب لوگوں نے کیا کرنا ہے, ہردل بولے پاکستان کو ضرور دیکھنا ہے. جو ایپیسوڈ آپ کو مس ہو جائے وہ آپ سوشل میڈیا پہ ضرور دیکھ سکتے ہیں. ہردل بولے پاکستان. سب دیکھا پر دنیا ایسا, یہ دھرتی یہ امبر کیسا ہے, ہر رستہ سب پیار ہے.